बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। भाई, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लिया करें, लाइक और शेयर भी कर दिया करें, कमेंट्स भी कर दिया करें। शुक्रिया। चलते हैं कहानी की तरफ। एक लॉन्च में हमारा सारा सामान लाद दिया गया और बाकी 3 लॉन्चों में रेहान भी हमारे साथ बैठकर समंदर में इस सिमत रवाना हुआ जहां स्टीमर खड़ा था। साहिल से स्टीमर तक का सफ़र ऐसा आम रास्ते से मुख्तलिफ था कि बगैर किसी किस्म की चेकिंग और कोस्ट गार्ड की निगाहों में आए बगैर हम बाखैरियत स्टीमर तक पहुंच गए। मेरे साथियों ने सामान स्टीमर में मुंतकिल किया। रेहान ने मेरी हदायत के मुताबिक राजी को ग्रुप लीडर के तौर पर कप्तान से मुतारफ़ करवाया और हमें अलविदा कहकर लॉन्च में वापस चला गया। स्टीमर ने लंगर उठाया और तेज़ी से मुकर्रर समंदरी हदूद पर जाकर बांग्लादेश की तरफ रवाना हो गया और 2 बर्तनों वाले केबिन में मेरा सामान रख दिया गया। मैं स्टीमर का जायज़ा लेने के लिए अरशे पर आया तो देखा कि राजी पहले ही कप्तान के साथ खड़ा है। मैं भी इनमें शामिल हो गया। दोनों ने मुझे नज़रअंदाज करते हुए अपनी गुफ्तगू जारी रखी। मेरी हदायत के मुताबिक राजी कप्तान से उर्दू में बात कर रहा था और कप्तान बंगाली और हिंदी मिली उर्दू में जवाब दे रहा था। राजी ने इस सफ़र के दौरान खुराक के मुताल्लिक़ पूछा तो कप्तान ने कहा कि रेहान साहब, आप सब के लिए खाने पीने की अशिया का खासा ज़ख़ीरा स्टीमर में सुबह ही भिजवा चुके हैं। मैं इन्हें छोड़कर स्टीमर के इंजन रूम की तरफ जाने लगा तो कप्तान ने सख्त लहजे में कहा, इधर जाने की इजाज़त नहीं है। मैं खामोशी से पलटा। मेरी छठी हिस्स कह रही थी, कुछ न कुछ गड़बड़ ज़रूर है। मैंने कैसर को, जो केबिन की घुटन से परेशान होकर अरशे पर आ गया था, कहा कि सारे साथियों को जाकर कहे कि अपना अपना असला लेकर तैयार रहें। मैंने कैसर को कहा, मुझे ऐसा महसूस हो रहा है कि इंजन रूम में कोई ऐसी बात है जिसे कप्तान हमसे छुपाना चाहता है और मैं सिर्फ इसी इंतज़ार में हूँ कि स्टीमर कलकत्ता से इतना दूर निकल आए जहाँ से कोस्ट गार्ड की रेंज ख़त्म हो जाती है। फिर हम इंजन रूम में जाकर वहाँ का जायज़ा लेंगे और अगर सब ठीक ना हुआ तो स्टीमर के वायरलेस सिस्टम और नेविगेशन कंट्रोल पर कब्ज़ा करके कप्तान को असले की नोक पर मजबूर करेंगे कि कोई हेरा फेरी किए बगैर हमें सीधा हिरन घाट ले जाए। मैं अपनी जैकेट गर्मी के बायस केबिन में ही उतार आया था जिसमें मेरा पिस्टल और रिवाल्वर थे। जैकेट लेने के लिए मैं केबिन में गया तो देखा कि सपना ने केबिन की दूसरी बर्थ संभाल रखी है। मेरे पूछने से पहले ही वो बोली, दूसरे केबिनों में गैर मर्दों के साथ रहने के बजाय मैं आपके केबिन में आ गई हूँ। अगर आपको मेरा यहाँ रहना पसंद नहीं तो मैं अरशे पर सारा वक्त गुजारने को तरजीह दूँगी। मेरे पास इसकी इस दलील का कोई जवाब नहीं था। मैंने इसे ये कहते हुए कि मुझे कोई एतराज़ नहीं, अपनी जैकेट उठाई और अरशे पर आ गया। स्टीमर कलकत्ता से इतना आगे बढ़ आया था कि अब दूर साहिल पर रेत और नारियल के इक्का दुक्का दरख्त ही दिखाई दे रहे थे। सूरज भी सरों के ऐन ऊपर पहुंच चुका था। राजी अरशे पर एक बेंच पर बैठा था और मेरे तमाम साथी एक एक करके अपने छोटे असले और जेसीओ स्टैंड गनों को लिबास में छुपाकर अरशे पर आ गए। मैंने नंबर 2 को कहा कि ठीक 2 बजे हम इंजन रूम में जाएंगे, इसलिए साथियों को बता दे कि तैयार रहें। ठीक 2 बजे कैसर और जेसीओ के साथ इंजन रूम के दाखिले के दरवाजे की तरफ चल पड़ा। दरवाजे के बाहर अरशे पर स्टीमर के 2 कारकुन खड़े थे। उन्होंने बांग्लादेशी में पूछा, हम कहाँ जा रहे हैं? मैंने अंग्रेज़ी में कहा, इंजन रूम में। अरशे पर ही एक बुलंद केबिन में स्टीमर का नेविगेशन सिस्टम और मुतलका केबिन
में वायरलेस सेट नस्ब था। कप्तान स्टीमर के कंट्रोल के पहिए को थामे खड़ा था। स्टीमर के मुलाजमों ने चिल्लाकर इसे कहा कि ये लोग इंजन रूम में जाना चाहते हैं। कप्तान व्हील अपने नायब के सुपुर्द करके फौरन हमारे पास आ गया और बंगाली में गाली देकर कहने लगा, तुम शाला इधर कैसे जा सकता है, यहाँ से दफ़ा हो जाओ। ये लफ्ज़ कप्तान के मुंह से निकले और मैंने पूरी कुव्वत से एक गूंसा इसके दाने रुखसार पर मारा। कप्तान को गूंसा लगते ही और गिरते देखकर मेरे तमाम साथियों ने कुछ कहे बगैर ही एहसास मकामात पर अपनी अपनी पोजीशन संभाल ली। कैसर भागता हुआ नेविगेशन रूम में गया और नायब कप्तान को अपने रिवाल्वर की जद में ले लिया। राजी ने एक साथी के साथ स्टीमर के कारकुनों और केबिनों और किचन में काम करने वालों पर अपनी राइफल तान ली और इन्हें बिल्कुल खामोश रहने और अपनी अपनी जगह पर खामोश रहने का हुक्म दिया। जेसीओ और दो साथी मेरे साथ खड़े थे। उन्होंने कप्तान को जो अक्का बक्का सरासीमा और इंतहाई दहशत ज़दा दिखाई दे रहा था, खड़ा होने का कहा। वो अपने चेहरे को एक हाथ से थामे फौरन ही खड़ा हो गया। एक साथी ने जहाज़ के दोनों कारकुनों को जो इंजन रूम के दरवाजे पर खड़े थे, सर पर इनके हाथ रखवा कर उल्टा लिटा दिया और कप्तान को आगे लगाए हुए मैं, जेसीओ और एक साथी इंजन रूम की सीढ़ियां उतरने लगे। इंजन रूम में 2 इंजीनियर और 2 इंजनों के ऑपरेटर इंजन की देखभाल और शाफ्ट के इंजन के जोड़ पर ऑयलिंग कर रहे थे। यहाँ अच्छी खासी गर्मी और हब्स था और दीवारों और छतों पर लगे पंखे पूरी अफादियत से चलते हुए भी इस गर्मी को कम करने में नाकाम साबित हो रहे थे। ज़ाहिरी तौर पर इंजन रूम में कोई ऐसी बात दिखाई न देती थी जिसकी वजह से हमें इंजन रूम में दाखिले से रोका गया था। मैंने चारों अतराफ देखा तो सीढ़ियों के खात्मे के बिल्कुल साथ बाएं जानिब एक दरवाज़ा दिखाई दिया। मैंने अपना पिस्टल और रिवाल्वर दोनों हाथों में पकड़ रखे थे। जेसीओ ने अपनी स्टैंड गन से ऑपरेटर और इंजनों को इशारे से कहा, हस्बे मामूल खामोशी से अपना काम में मशगूल रहें। मेरे साथी ने कप्तान को कवर किया हुआ था। मैंने बंद दरवाजे को ज़ोरदार किक मारी और इसके दोनों पट खुल गए। इस वर्कशॉप में एक लिथियम मशीन और दूसरी मशीन और पुर्जों के दरमियान 2 बेंचों पर सीने में भीगी वर्दियां पहने एक पुलिस इंस्पेक्टर के 2 सिपाही और 4 भारतीय फौजी, जिनमें एक कैप्टन, एक जेसीओ और 2 जवान बैठे थे। सिपाहियों की राइफलें और जवानों की स्टैंड गनें वर्कशॉप की दीवार के पास पड़ी थी और केबिन और कैप्टन, जेसीओ और पुलिस इंस्पेक्टर के साइड आर्म पिस्तौल, रिवाल्वर इनकी कमरों में बंधे होल्स्टरों में थे। वर्कशॉप के अंदर मैं अकेला था और ये 6 और बमा असला मेरे पास सोचने समझने या साथियों को बुलाने का वक्त नहीं था। मैंने इसे रिवाल्वर और पिस्टल से बैक वक्त इन सब पर ताबड़तोड़ गोलियां बरसाईं और अपने दोनों असलों के ट्रैगर पर मेरी उंगली का दबाव तब कम हुआ जब दोनों की आखिरी गोलियां भी फायर हो गईं। मैंने इन्हें संभलने का मौका ही नहीं दिया था। इस वक्त मेरे दिल व दिमाग पर फौज की ये बुनियादी मकूला ही काबिज था, अपने दुश्मन को इससे पहले हलाक कर दो कि वो तुम्हें हलाक करे। इंजन रूम में गोलियां चलने की आवाज़ सुनकर जेसीओ ने साथी को इंजन रूम के स्टाफ को कवर करने का कहा और कप्तान के लिए वर्कशॉप में आ गया। मेरा रिवाल्वर और पिस्टल बिल्कुल खाली थे। मैंने जेसीओ से इसकी स्टैंड गन ली और कप्तान को ऊंधे मुंह लेटने का हुक्म देते हुए कहा, सबसे पहले फौजी कप्तान, जेसीओ और इंस्पेक्टर पुलिस के साइड आर्म निकाल ले और जवानों की राइफलें और स्टैंड गनें वर्कशॉप में कहीं महफूज जगह पर रख कर
ان سب کی حالت دیکھے کہ کون مر چکا ہے اور کون زخمی ہے۔ ان کو گولیاں لگنے کے باعث درد سے ان کی چیخوں سے ورکشاپ کے چھوٹے کمرے میں فضا میں اتنا شور بپا تھا کہ کچھ معلوم نہ ہوتا تھا کہ کون زندہ ہے اور کون زخمی۔ جیسیو نے میری ہدایت پر عمل کرتے ہوئے سب کا اسلحہ ورکشاپ کے دروازے کے قریب رکھ دیا اور پھر ان میں سے ہر ایک کے پاس جا کر اور اچھی طرح ٹٹول کر اپنی تسلی کرتے ہوئے میرے پاس آ کر خالص فوجی انداز میں بولا، 2 جوان مر چکا ہے اور 4 زخمی ہے۔ اس نے بھی فوجیوں کی ایک سٹین گن اٹھا لی۔ میں نے اسے کہا کہ عرشے پر جائے اور جہاز کے دونوں ملازموں جو دروازے پر موجود ہیں انہیں اور ان کی نگرانی کرنے والے ساتھی کو یہاں لے آئے۔ جیسیو 5 منٹ میں ان تینوں کو لے کر ورکشاپ میں آ گیا اور میرے حکم کے مطابق 20 منٹ میں 2 مردہ اور 4 زخمیوں اور ان کے اسلحے کو عرشے پر پہنچا دیا گیا۔ انجن روم میں کام کرنے والوں کو میں نے چلاتے ہوئے کہا، انجنوں کے چلنے سے وہاں کان پڑی آواز سنائی نہیں دیتی تھی۔ اپنا کام معمول کے مطابق اور خاموشی سے کیے جاؤ، اگر ذرا سی بھی چالاکی دکھانے کی کوشش کی تو تمہارا حشر بھی ان ہلاکتوں کی طرح ہوگا۔ یہ کہتے ہوئے میں نے نگرانی کرنے والے ساتھی کو اپنی سٹین گن دی اور اس طرح اونچی آواز میں اسے کہا کہ اگر کوئی زیادہ سمجھداری دکھانے کی کوشش کرے تو اسے گولیوں سے بھون دینا۔ یہ ہدایت دے کر میں کپتان کو ساتھ لیے عرشے پر جانے والی سیڑھیاں چڑھ رہا تھا کہ مجھے 2 فائروں کی آواز آئی۔ پھر عرشے پر پہنچا تو میں نے دیکھا کہ بھارتی جیسیو عرشے پر اپنے اسلحے کے ڈھیر کے قریب ہی مرا پڑا ہے اور ہمارے جیسیو کی سٹین گن سے دھواں نکل رہا ہے۔ مجھے دیکھ کر جیسیو میرے قریب آیا اور بولا، سر اس کے کندھے میں گولی لگی تھی۔ مجھے اپنی طرف سے غافل سمجھتے ہوئے یہ اچانک اٹھ کر اپنے اسلحے کی طرف بھاگا۔ میں نے اسے ہالٹ کہا لیکن یہ نہ رکا، لہذا میں نے اس پر 2 فائر کر دیے۔ اب ہمارے سامنے 3 لاشیں اور 3 زندہ، ایک بھارتی فوج کا کیپٹن، ایک انسپکٹر پولیس اور ایک فوجی جوان موجود تھے۔ میں نے چونکہ بغیر صحیح نشانہ لیے ان پر فائر کیے تھے، اس لیے صرف 2 جوانوں کے سینوں پر گولیاں لگی تھیں جو موقع پر ہی ہلاک ہو گئے تھے اور اب بھارتی جیسیو بھی مر چکا تھا۔ کیپٹن کے بازو میں اور پولیس انسپکٹر کے پیٹ کے دائیں جانب اور فوجی جوان کے بازو میں گولیاں لگی تھیں۔ میں نے بھارتی کیپٹن اور پولیس انسپکٹر کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ اگر وہ سٹیمر پر اپنے آنے کی بالکل صحیح وجہ بتائیں تو شاید میں ان کے ساتھ نرمی برتوں۔ کیپٹن نے اپنا نام اور نمبر بتاتے ہوئے کہا، جنیوا کنونشن کے مطابق میں صرف اپنا نام اور نمبر ہی بتا سکتا ہوں اور جنگی قیدی کی حیثیت سے میرے ساتھ جنیوا کنونشن کے چارٹر کے مطابق سلوک کیا جائے۔ میں نے اسے کہا، تم ملکی جنگ میں قیدی نہیں بنے بلکہ سازش کے تحت اس سٹیمر پر سوار ہوئے ہو۔ وہ سب طریقے آتے ہیں جن سے تم سچ بولنے کی خوشی سے مان جاؤ گے۔ میں تمہیں 5 سیکنڈ دیتا ہوں، اس مہلت میں فیصلہ کر لو کہ خود بولو گے یا ہمیں بلوانا پڑے گا۔ عرشے پر فائر کی آواز سن کر 2 بنگلہ دیشی فوجی اور سپنا بھی عرشے پر آ چکے تھے۔ ٹھیک 5 سیکنڈ کے بعد میں نے اپنے جیسیو کو کہا، اپنے جوانوں کو حکم دے کہ زخمی بازو پر پاؤں رکھ کر اسے توڑ دیں۔ مجھے DMI کی حراست کے دوران خود پر بھارتی کتوں کے کیے گئے ہوئے تشدد کا ایک ایک لمحہ یاد تھا اور یہ میری آرزو تھی کہ اس سے بڑھ کر ان پر تشدد کروں تاکہ میرے انتقامی جذبات کو تسکین مل سکے، لیکن اس کیپٹن نے میری یہ آرزو بھی پوری نہ ہونے دی۔
زخمی بازو پر دباؤ بڑھتے ہی وہ چیخنے چلانے لگا اور منتیں کرنے لگا کہ اسے تکلیف نہ پہنچائی جائے، وہ سب کچھ سچ سچ بتا دے گا۔ میرے کہنے پر جوانوں نے اس کے بازو کو چھوڑا۔ کیپٹن نے پینے کے لیے پانی مانگا، اسے پانی پلایا گیا تو وہ بولا، میں آفیشیل ڈیوٹی پر نہیں ہوں، میں پونا میں 39 مارٹن ڈویژن میں ہوں۔ گوکھلے اور اس کے ساتھیوں کے قتل کے بعد جو تصویری خاکے شائع ہوئے، اس میں آپ کا خاکہ ہماری فائل میں محفوظ آپ کی ان تصویروں سے بالکل ملتا تھا جو DMI دلی سے آپ کے فرار کے بعد نہ صرف اخبارات میں شائع ہوئی تھی بلکہ تمام ڈویژن اور بریگیڈیئر ہیڈ کوارٹر میں بھی بھیجی گئی تھیں۔ میں فائل کی تصویر لے کر اپنے بٹ مین اور ایک جوان کے ساتھ 2 ہفتے کی چھٹی لے کر ممبئی آیا اور پولیس کمشنر کو فائل کا فوٹو دکھایا۔ گوکھلے کے قتل کے بعد ایک بھارتی تنظیم نے آپ کی زندہ یا مردہ گرفتاری کے لیے 20 لاکھ انعام رکھا ہے۔ بمبئی پولیس کو یقین تھا کہ آپ ممبئی کے کسی مسلمان سمگلر گروہ کے لیے کام کر رہے ہیں۔ پولیس کو یہ بھی معلوم ہو گیا تھا کہ آپ لانچوں کے ذریعے ممبئی سے جا رہے ہیں۔ پولیس کے ساتھ مل کر ہم نے گاس بندر پر چھاپا مارا تو آپ یا کوئی لانچ بھی وہاں موجود نہیں تھی۔ اسی دوران دوسرے نمبر کے ذریعے پولیس کو اطلاع ملی کہ آپ کسی دوسرے ذریعے سے ممبئی سے نکلیں گے۔ ہم آپ کو تلاش کرتے رہے لیکن ناکامی ہوئی۔ پھر اچانک ہمیں خبر ملی کہ آپ کلکتہ کے کسی ہوٹل میں ٹھہرے ہوئے ہیں۔ ممبئی کے پولیس کمشنر اور میں نے انعامی رقم آدھی آدھی بانٹنے کا فیصلہ کر لیا تھا۔ چونکہ کلکتہ آتے وقت اس لیے انسپکٹر ارناچل اور وہ 2 سپاہی ہمارے ساتھ بھیجے۔ ہم تو کلکتہ کے بے شمار ہوٹلوں میں آپ کو اور آپ کے ساتھیوں کو گرفتار کر لیں گے۔ میں نے انسپکٹر سے پوچھا تو اس نے کیپٹن کے بیان کی تائید کی۔ مجھے ان سے مزید کچھ نہیں پوچھنا تھا۔ میں نے JCO سے مشورہ کیا اور JCO نے میرا اشارہ پاتے ہی ان تینوں پر انکسٹین گنوں سے گولیاں برسا کر ان کو ختم کر دیا۔ سٹیمر اب پوری طرح میرے کنٹرول میں تھا۔ ہر جہاز کی طرح سٹیمر میں بھی ورکشاپ ہوتی ہے جس میں کوئلے سے چلنے والی بٹی ہوتی ہے اور اس بٹی میں جلتی آگ میں گرم کر کے سٹیمر کے ٹوٹے اور خراب ہوئے پرزوں کی مرمت کی جاتی ہے۔ سٹیمر کے ملازم نے میرے حکم پر ان کی وردیاں اتروا لیں اور انجن روم کی آگ میں انہیں جلا ڈالا۔ مرنے والے سب ہندو تھے، لہذا ان سے مہربانی کرتے ہوئے میں نے ان کی لاشوں کو بجائے سمندر میں پھینکنے کے انجن روم کی بڑی بٹی میں جلانے کا حکم دیا۔ میرے حکم کی تکمیل کی گئی۔ مجھ پر پھر جنون طاری ہو چکا تھا۔ میرے دوست ساتھی بٹی کے قریب کھڑے انہیں خاک میں تبدیل ہوتے دیکھتے رہے اور میں عرصے پر چمنی سے ڈیزل کے دھوئیں کے ساتھ ان کی لاشوں کا سفید دھواں دیکھنے میں محو تھا۔ اس دوران جہاز کی ورکشاپ سیڑھیوں اور عرصے پر سے سارا خون صاف کر کے اسے دھو ڈالا۔ میں نے رائفلیں تو سمندر میں پھینکوا دی کیونکہ ہمارے پاس ضرورت سے زیادہ اسلحہ تھا، لیکن ان کی سٹین گنیں اور ریوالور میں نے اپنے اسلحے کے اسٹاک میں رکھوا دیے۔ پے در پے اور برسوں پر محیط خون کی ہولی کھیلتے کھیلتے میری ذاتی حالت ایسی ہو چکی تھی کہ میں جب بھی اپنے خلاف کوئی سازش یا مجھے گرفتار اور ہلاک کرنے کی پلاننگ کو قبل از وقت جان جاتا تو پھر اپنے خلاف کام کرنے والوں کو زندہ ہرگز نہ چھوڑتا۔ گورپور میں ہوائی اڈے کی تباہی سے پہلے ہم نے جو 2 گاڑیاں چھینی تھیں، ان کے مالکان کو زندہ چھوڑنے کی وجہ سے DMI والے مجھ تک پہنچے اور گرفتار کرنے میں کامیاب ہوئے تھے، اور مجھ پر جتنا تشدد DMI میں کیا گیا تھا اس کی وجہ سے مخصوص ان گاڑیوں کے مالکان کو زندہ چھوڑنا تھا۔ قائرین مجھے جو کچھ بھی سمجھیں، لیکن میں نے اپنے اصل دماغی اور دلی کیفیت بیان کر دی ہے۔
جہاز کے کپتان کو جو ان فوجیوں اور پولیس والوں کا حشر اپنی آنکھوں سے دیکھ چکا تھا، میں نے کہا میرے آدمی ہر وقت نیویگیشن روم میں موجود رہیں گے، اور اگر ذرا سی بھی ہیرا پھیری بھی کی گئی تو اس کا حشر بھی ان فوجیوں اور پولیس والوں جیسا ہوگا۔ وائرلیس پر میں نے چند فائر کر کے اسے ناکارہ بنا دیا۔ کچن میں کھانا تیار کرنے